अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे स्पेन फैमिली वीजा के बारे में। ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, इस पर डिटेल से बात करूंगा। कुछ दोस्तों के, कुछ फैमिलीज के कमेंट आए हैं, उसको कवर करूंगा। उसके बाद स्पेन सुप्रीम कोर्ट का पारो के बारे में एक अहम फैसला, इस पे बात करेंगे। स्पेन इमिग्रेशन नया कानून दिनों में पास होने की उम्मीद है, इस पे बात करेंगे। और जर्मनी की नई आसान वीजा पॉलिसी, इसको कवर करूंगा। काफी अच्छी अपडेट है जर्मनी की तरफ से भी, लाजमी तौर पे इसको भी जानिएगा। एक नई वीजा पॉलिसी जो है लॉन्च की गई है, जिसको काफी ज्यादा पेशराई हासिल हो रही है। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों डिटेल की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि न्यूज के लिंक कौन कौन से आज आपको मिलेंगे। स्पेन सुप्रीम कोर्ट का जो पारो से रिलेटेड अहम फैसला है, उसका लिंक। स्पेन इमिग्रेशन नया कानून जो दिनों में पास होने की उम्मीद है, इसका लिंक। जर्मनी की नई आसान वीजा पॉलिसी, इसका लिंक। ये तीनों लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप इनको खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। डिटेल की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि नीचे डिस्क्रिप्शन में अहम वीडियोस के लिंक भी मैंने डाल दिए हैं, जो कि डे बाई डे बढ़ते जा रहे हैं। वो वीडियोस जो कि आपके लिए काफी ज्यादा जरूरी है और आप कमेंट करते रहते हैं उसको वॉच करने के लिए, और आपको तलाश ना करनी पड़े, इस वजह से मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में सबसे पहले उन्हीं का लिंक डाल दिया। ऊपर टाइटल, नीचे लिंक। आप उनको वहां पे लिंक को क्लिक करके खुद वॉच कर सकते हैं उन वीडियोस को। उसके साथ साथ दोस्तों ये भी बताना चाहता हूं कि जितनी न्यूज, जितनी मालूमात मैं आप लोगों के साथ प्रोवाइड करता हूं, मेरी कोशिश होती है कि ये तमाम की तमाम का जो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है वो आपको प्रोवाइड करूं, यानी कि उनके लिंक नीचे प्रोवाइड करूं। इस वजह से लाजमी तौर पे नीचे लिंक जो वीडियो के मैं प्रोवाइड करता हूं, उनको भी क्लिक करके खुद भी रीड किया करें और उसको अंडरस्टैंड किया करें। क्योंकि मैं उस वीडियो का, उस इंफॉर्मेशन का जो मैं आपको प्रोवाइड कर रहा होता हूँ, उसका लिंक इस वजह से प्रोवाइड कर रहा होता हूँ ताकि आप खुद भी उसको जान सकें। ये न्यूज बिल्कुल जेन्युइन है, इसमें कोई भी कमी बेशी नहीं की गई। और उसके बाद मैं इसका मफहूम बताता हूँ, उसकी डिटेल जो है, जो डिटेल उसकी अगर आप जानना चाहते होते हैं तो नीचे जो लिंक होता है लाजमी तौर पे उसको क्लिक किया करें और उसको खुद भी रीड किया करें। अगर आपको स्पेनिश की समझ नहीं सही तरह आती तो आप गूगल ट्रांसलेटर का इस्तेमाल करते हुए उसको इंग्लिश में कन्वर्ट करके भी रीड कर सकते हैं। अब जहां तक स्पेन फैमिली वीजा के बारे में जो ताज़ा तीन सूरत हाल है उसका ताल्लुक है, मैंने इस टॉपिक पे इस वजह से ज्यादा सोचा कि इसको मैं कवर करूं क्योंकि बहुत सारी फैमिलीज ऐसी हैं जो कि काफी ज्यादा परेशान है ज्यादा टाइम लिमिट होने की वजह से। आमतौर पे जो एम्बेसी है वो 8 से महीने से 1 साल जो जल्द से जल्द इस वक्त काम कर रही है, वो 8-9 महीनों में लोगों का वीजा लग रहा है। उससे पहले अगर किसी का वीजा लग रहा है तो वो शाज़ो नादर ही है, वो कि वैसे भी ऐसा केस आ जाता है जिसमें आप कह सकते हैं कि जल्दी वीजा लग गया और वो आ गए, उन्होंने अपनी फैमिली बुलवा ली। अदरवाइज इस वक्त जो है वो यही वीजा पॉलिसी चल रही है उनकी और इतना टाइम लाइन चल रहा है। जहां तक बात है कि कुछ फैमिलीज जो है वो 1.5 साल के करीब होने वाला है, मिसाल के तौर पे 13 महीने, 14 महीने इस तरह उनको होने वाले हैं, तो वो काफी ज्यादा परेशान है कि हमारा टाइम ज्यादा क्यों लग रहा है। लेकिन यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको बताता चलूं ताकि आपकी परेशानी कुछ कम हो। अगर तो आपका तमाम की तमाम डिमांड एम्बेसी करती है, जिसमें आपकी ट्रैवल हिस्ट्री हो गई, आपके बच्चों का डीएनए टेस्ट हो गया, बाकी वेरिफिकेशन तमाम की तमाम, ये उनकी अमूमन तौर पे एम्बेसी कर रही है जिनके बच्चे जो हैं वो उनके साथ हैं, वो 2 हों 3 हों, और उन फैमिलीज के जो बच्चों का गैप है एज का वो जरा इतना ज्यादा नहीं है, तो वहां पे वो शक की बुनियाद पे अपनी तमाम तसल्ली करते हैं। उसकी वजह ये भी है कि पहले कुछ ऐसे केसेस हुए हैं जिसकी वजह से वो महतात हो चुके हैं, जिन्होंने कुछ इस तरह की हरकतें की जिसकी वजह से अब जेन्युइन लोगों को भी भुगतना पड़ रहा है। तो इस वजह से वो क्या करते हैं कि अब वो आपकी ट्रैवल हिस्ट्री के साथ साथ आपका जो डीएनए टेस्ट है अगर वो भी होता है तो जाहिर ये 2 वेरिफिकेशनें हो जाती हैं, जिसमें टाइम लिमिट आपका बढ़ जाता है। जहां आपका केस 1 साल में होना है, अब हो सकता है कि आपका केस 1.5 साल में हो। इस वजह से इस चीज को आपने मद्देनजर रखना है। वो फैमिलीज जिनकी इंक्वायरी 1 होती है या होती ही नहीं है, तो उनका अमूमन तौर पे 1 साल में जो है वो वीजा 1 साल के अंदर अंदर लग जाता है। अब यहाँ पे ये भी आपको बताता चलूं कि 1 साल जो टाइम लिमिट है स्पेन एम्बेसी की,
وہ بہت زیادہ آئیڈیل ہے، یہ ہمیشہ رہی ہے۔ بہت ہی کم وقت میں ہوا ایسا کہ 6 مہینے جو ہے انہوں نے ویزے کے لیے لگائے ہیں۔ عام طور پہ جو تمام پروسیس ہے اس میں 1 سال لگ ہی جاتا ہے، خاص طور پہ وہ لوگ جن کے پاس ریزیڈنسی کارڈ ہے اور اپنی فیملیز کو بلانا چاہتے ہیں، وہ اسپین میں پروسیس شروع کرتے ہیں، اور اسپین میں پروسیس شروع کرنے سے لے کر وہاں پہ ویزا لگنے تک اگر ان سے کوئی ڈی این اے ٹیسٹ یا کوئی اور ٹریول ہسٹری کی انکوائری یا کوئی اور انکوائری نہ کریں تو 1 سال میں ان کا کام ہو جاتا ہے۔ وہ لوگ جن سے یہ تمام چیزیں مانگی جاتی ہیں اور انکوائریز کی جاتی ہیں وہ 1.25 1.5 سال نارملی ان کا لگ رہا ہے۔ اس وجہ سے پریشانی کی بات نہیں ہے۔ پریشانی کی بات تبھی ہو سکتی ہے جب آپ نے کوئی فیک کام کیا ہو یا آپ نے جو ہے وہ غلطی کی ہو اپنی ڈاکومنٹ میں، اور کوئی آپ نے ایسا بھی استعمال کیا جو انلیگل ہے، تب آپ پریشان ہوں۔ اگر آپ نے سب کچھ جینول لگایا ہے اور سب کچھ آپ کا جینول ہے تو بالکل پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، پھر بالکل آپ کا تمام پروسیس جو ہے وہ سموتھلی ہوگا۔ تھوڑا سا ٹائم زیادہ لگ سکتا ہے۔ یہاں پہ میں ایک بات آخر میں یہ ضرور کروں گا کہ اپنی ڈیٹ آف برتھ، اپنے نام کی سپیلنگ، اپنی ولدیت اور ہر چیز کو اچھی طرح سے چیک کریں اور اس کے بعد اپنی فائل کو سبمٹ کریں، ورنہ پھر ایک مرتبہ اگر آپ کی فائل ناموں کی وجہ سے جو ہے وہ ریفیوز ہوتی ہے تو یہ یاد رکھیں کہ 1 سال 8 مہینے کا ٹائم آپ کا دوبارہ سے نئے سرے سے تمام کرنے کا لگ جائے گا، اور وہ کام جو ٹائم ہے وہ آپ کا ضائع جائے گا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین سپریم کورٹ کے ایک اہم فیصلے کی۔ سپریم کورٹ نے ایک اہم فیصلہ دیا ہے، وہ فیصلہ پارو سے ریلیٹڈ ہے۔ پارو سے ریلیٹڈ یہ فیصلہ وہ ہے جو کہ عام طور پہ عام لوگوں کے ذہن میں ہوتا ہے اور عام لوگوں کو پارو سے ریلیٹڈ بتایا جاتا ہے سی پی کی طرف سے۔ یہ جو قانون ہے پارو سے ریلیٹڈ کہ آپ کتنا عرصہ پارو لگانے کے بعد باہر ملک سے رہ سکتے ہیں، اس پہ سپریم کورٹ نے ایک اہم کیس کے فیصلہ کیا ہے، اور اس میں انہوں نے واضح کر دیا کہ بالکل سی پی کا یہ جو قانون ہے یہ بالکل قانونی ہے۔ اصل میں اگر آپ پارو لگوا لیتے ہیں اور آپ ملک سے باہر جانا چاہتے ہیں تو یہاں پہ پرمیشن آپ کو دی جاتی ہے کہ 15 دن آپ بغیر بتائے بھی جا سکتے ہیں، لیکن آپ نے 15 دن کے اندر جانا ہے اور 15 دن کے اندر واپس آنا ہے۔ یہ عام طور پہ باکاسونس وغیرہ یا سیر کے لیے جو آپ دوسرے ملک میں جاتے ہیں اس کے طور پہ آپ ان ڈیز کو یوز کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ 15 دن سے زیادہ رہتے ہیں اور سی پی کو نہیں بتاتے کہ آپ ملک سے باہر 15 دن کے سے زیادہ جا رہے ہیں تو وہ اگر آپ کی پارو ختم کر دیتے ہیں، کاٹ دیتے ہیں یا آپ کو جرمانہ کر دیتے ہیں تو وہ بالکل قانونی ہوگا۔ یہ اب فیصلہ عدالت کی طرف سے بھی آ چکا ہے، کیونکہ جب آپ پارو لگواتے ہیں اٹس مین کہ آپ کام کی تلاش میں ہیں، آپ کو جو ہے وہ بیسک آپ کے ایکسپینسز پورے کرنے کے لیے آپ کو پارو لگا دی گئی ہے۔ اگر آپ اس ملک میں رہتے ہی نہیں ہیں تو پھر کام کیسے تلاش کریں گے؟ اس وجہ سے آپ کو اس صورت میں جو ہے آپ کو جرمانہ کیا جاتا ہے یا آپ کی پارو کاٹ دی جاتی ہے۔ مزید ڈیٹیل کے لیے دوستوں نیچے جو لنک موجود ہے، لنک نمبر 1، آپ اس کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکیں گے۔ اب بات کرتے ہیں اسپین امیگریشن کے نئے قانون کی دنوں میں جو پاس ہونے کی امید ہے۔ اس کا لنک بھی پہلے تو آپ کو بتاتا چلوں کہ نیچے موجود ہے، لنک نمبر 2، آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ کناریا کی جو پریزیڈنٹ ہے انہوں نے بہت بڑی خبر بریک کیا، انہوں نے کہا ہے کہ دنوں میں نئے امیگریشن قوانین پاس ہونے جا رہے ہیں، جس میں انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے جو قانون پاس ہوگا وہ ہے مینورس، جو کم عمر بچے دوسرے مالک سے اسپین میں انٹر ہوتے ہیں، اور کناریا کیونکہ ایک جزیرہ ہے افریقہ سائڈ پہ، تو وہاں سے جب بچے انٹر ہوتے ہیں تو ان کو اب تمام اسپین میں تمام کمیونٹیز میں برابر تقسیم کرنے کا قانون جو ہے وہ دنوں میں پاس ہو جائے گا۔ وہ یہ بھی انہوں نے کہا کہ وہ اس قانون کو بہت جلدی پاس کروانے کے لیے کافی زیادہ جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں تاکہ سینٹرل حکومت اس قانون کو پاس کرے اور ان امیگرینٹس بچوں کو تمام اسپین میں بھیجا جائے۔ یہ یاد رکھیں کہ اگر یہ قانون پاس ہوتا ہے تو ایکسترانخیریا کی جو باقی قوانین ہیں ان میں بھی ترمیم ہوگی اور امیگریشن کے چانسز بھی مزید بڑھ جائیں گے۔ تو لنک نیچے موجود ہے، آپ خود بھی اس کو کلک کر سکتے ہیں۔ تو دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں جرمنی کی نئی آسان ویزا پالیسی جو کہ کافی زیادہ اہمیت کی حامل ہے۔ اب بہت زیادہ لوگ جو ہے اس نئی ویزا پالیسی سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور اٹھا رہے ہیں۔ چند دن پہلے اس کی اناؤنسمنٹ ہوئی ہے اور اس پہ کام شروع ہو چکا ہے۔ جرمنی کی جو آسان نئی پالیسی ہے اس کے مطابق اگر آپ یہاں پہ آنا چاہتے ہیں، ابھی آپ کے پاس آفر لیٹر نہیں ہے، ورک پرمٹ نہیں ہے، پھر بھی آپ یہاں پہ وزٹ پہ آ سکتے ہیں اور 1 سال تک
ٹرائل پہ کام کر سکتے ہیں کسی بھی کمپنی میں. اس کے بعد آپ یہاں پہ پرماننٹ کام کر سکتے ہیں. یہ یاد رکھیں جرمنی نے جو نئی اسکیم لانچ کی ہے اس کے مطابق جو جرمنی کو ہر سال 4 لاکھ کے قریب آئی ٹی پروفیشنل اور دوسرے سکلڈ امیگرینٹ کی ضرورت ہے، اس کے لیے انہوں نے اس طرح کا قانون پاس کیا ہے تاکہ اس سے زیادہ امیگرینٹ یہاں پہ آ سکیں اور وہ سکلڈ اپنی سروسز جرمنی کو پرووائڈ کر سکیں. اس کی مزید جو معلومات ہے وہ نیچے لنک جو موجود ہے اس پہ آپ کلک کریں گے تو وہاں پہ آپ کو مل جائے گی. جو انفارمیشن تمام کی تمام ہے وہ انگلش لینگویج میں آپ کے لیے ایزی ہوگا ریڈ کرنا. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. دعا میں یاد رکھیے گا. ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.